نماز کے فوراً بعد سنتیں ادا کرتا ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کیونکہ امام جب نماز مکمل کر لیتا ہے اس کے بعد دعا کرنا یہ نماز کا حصہ نہیں کوئی شخص جانا چاہے جب دعا میں شامل نہ ہونا چاہے جب وہ اپنی انفرادی دعا مانگنا چاہے تو اس کو یہ حق حاصل ہے لیکن وہ سنتوں کی نیت باندھنے سے پہلے اس بات کو یقینی بنا لیں کہ وہ سارے شخص ایسے ہوتے ہیں جن کو کوئی عذر ہوتا انہوں نے جانا ہوتا جب کوئی ایسی نمازت تھی جب کوئی ایسی صورت ہوتی ہے انہوں نے فوراً نکلنا ہوتا یا سنتیں اپنے گھر کے اندر پڑھنی ہوتی ہیں تو وہ یہ یقینی بنا رہے ہیں کہ وہ اشخاص پہلے نکل جائیں پھر بعد میں وہ سنتیں ادا کریں کیونکہ اگر ہماری وجہ سے کسی کو ہماری نماز کے سامنے سے گزرنا پڑے تو وہ گناہ ہے اور اس گناہ کا سبب اور ذریعہ ہم بن رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح سفر اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین یا اللہ ہمیں صحیح سمجھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن مجید کا صحیح پیغام اس پر عمل کرنے اس کو سمجھنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین توکل